اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سب سے پیاری بات میرے پیارے بہن بھائیوں اور میرے سبسکرائبر کے نام, یہ ہے شان اللہ کے گھر کی, جو آپ سنیں گے تو آپ کی روح کو بھی تازہ کر دے گی. خانہ کعبہ ایک عظیم نام, دنیا کا سب سے عظیم نام خانہ کعبہ. دنیا کی سب سے پہلی اور پرانی عمارت ہے خانہ کعبہ. دنیا کے سب سے منفرد اور پاک عبادت گاہ ہے خانہ کعبہ. دنیا کی سب سے بڑی مسجد مسجد الحرم ہے خانہ کعبہ. خانہ کعبہ کی وحدت عظمت ہے کہ جسے غسل عظیم دیا جاتا ہے. دنیا کی وحدت عمارت ہے جسے کپڑے غلاف خانہ کعبہ سے ڈھانپا جاتا ہے, جس کے اوپر ہزاروں لوگ سونے کی تاروں سے کام کرتے ہیں اور اپنی اس عظمت سے اور نیکیوں سے بہت کچھ پا لیتے ہیں. دنیا کی واحد جگہ ہے جو ساری دنیا کے سینٹر میں یعنی بیچ میں موجود ہے. خانہ کعبہ کی جو عمارت ہے یعنی خانہ کعبہ کی جو برکت ہے وہ سب سے درمیان میں ہے. دنیا کی واحد عمارت جس کے اوپر سے کبھی بھی ہوائی جہاز کو اڑنے کی اجازت نہیں دی گئی, ہرگز اس کے اوپر سے ہوائی جہاز کو اڑایا نہیں جا سکتا. یہ ہے میری شان اللہ کے گھر کی, میرے پیارے خانہ کعبہ کی. اگر آپ سن رہے ہیں تو دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام جتنی بھی پریشانی ہے ان کو ختم کر دے, گناہوں کو آپ کے اندر سے دھو ڈالے, صرف اور صرف اپنی خانہ کعبہ کی عظمت کی وجہ سے. میرے پیارے بھائیوں بہنوں, اگر یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو, اگر نہیں آتی تو بے شک آپ اس کو شیئر نہ کریں. اگر آپ کو یہ پسند آ جاتی ہے اور آپ کے دل کو لگتی ہے تو اس کو شیئر کریں, تاکہ سب کو پتہ لگے کہ ہمارے رب کا جو گھر ہے خانہ کعبہ, اس کی عظمت اور کرامت اور رحمت کیا ہے. اجازت دیں, اللہ حافظ.